बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं, फिट फाट हैं, मज़े में हैं। मेरी दुआ है आप जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें और हंसते मुस्कुराते रहें। आमीन सुम आमीन। ये देखें जी, आज हमें क्या मिला। आज हमें मिली है अंजीर। अंजीर खाने का आज हमें मौका मिला और हमने उसे हाथ से जाने ना दिया। और इन बाप बेटी ने इतनी मुशक्क़त की है, आप खुद देखें अपनी आंखों से कि इन्होंने कितनी ज़्यादा अंजीर उतार ली, सही पकी हुई। बहुत ही हमें मज़ा आया उधर ही खाने का, फ्रेश जो ज़्यादा ऊंचाई पे थी वो लीज़ा उतार रही थी, जो थोड़े नीचे नीचे थे थोड़ा हाथ से उतारे, लेकिन बाद में खुद ही ऊपर चढ़े हैं तो लग रहे उतारने। इधर तो हमें वैसे भी हमारी अभी ना वो टाइम था अपॉइंटमेंट में, तो हमने कहा कि हम ये काम करते हैं। जब हमें ये ट्री नज़र आया अंजीर का, इतनी मेरी बेटी खुश हो रही थी कि ये आज मैं क्या कर रही हूँ। पहले पहले होता था ना कि जब हम भी अपने गांव जाते थे, तो अपनी खाला के यहाँ, तो उधर भी कुछ ऐसे हिसाब थे कि ये लगे होते थे, क्या नाम है, जामुन और क्या, उधर दरख्त तो इतने नहीं थे, होंगे लेकिन उस तरफ जाते नहीं थे। लेकिन ये जो है ना गन्ने, आए हाय हाय, इनका बड़ा मज़ा आता था उतारने का। अक्सर जिनकी जगह होती थी वो पीछे भी आ जाते थे, वो पीछे पीछे और हम आगे आगे। बट ना वो दिन रहे ना वो मज़े। उन लाइफ का भी अपना मज़ा होता है, बचपन की लाइफ का। बचपन की यादें ताज़ा कर दी इस दरख्त ने हमारे लिए। इससे इतना मज़ा आ रहा था, इतने शौक़ से उतार रही थी। और छोटी बेटी मेरी साथ साथ रो भी जा रही थी और हंसी भी जा रही थी। उसे कुछ समझ नहीं थी आ रही, ये कर ही क्या है। पहले तो हम लोग धूप में बैठे हैं, थोड़ी धूप की हीट शीट ली, मज़ा शज़ा लिया, विटामिन डी पूरी की। उसके बाद फिर इस साइड पे आ गए। पहले मैं तो बैठी रही, तो फिर क्योंकि ये एक दो बंदे का काम नहीं है, तो इसलिए फिर मैंने कहा चले मैं भी आ जाती हूँ हेल्प के लिए। और आप सुनाएं, आप सब कैसे हैं? ठीक ठाक हैं ना? फिट फाट हैं? व्लॉगिंग में ज़रा इसलिए लेट बना रही हूँ क्योंकि ना मेरी तबीयत कुछ खास ठीक नहीं है, इस वजह से। लेकिन जब मुझे मौका मिलता है तो फिर मैं बना लेती हूँ। कोई ना कोई वाह क्या बात है, चढ़ ही गए थे इतनी मुशक्क़त के बाद। कुछ तो इतनी ज़्यादा ऐसे गली हुई थी ना, गली हुई नहीं कह सकते कि सही पकी हुई थी ना, तो वो बस हाथ टच करने की देर थी, वो खुद ही उतरी थी। कुछ नीचे भी पड़ी हुई थी, लेकिन हम लोगों ने जो है ना फ्रेश ही उतारी थी। जो ज़्यादा पक जाती हैं वो तो नीचे खुद ही गिर जाती हैं ना, लेकिन कुछ ऐसी भी थी कि बस टच करने की देर वो गिरने वाली ही थी, तो हमने वो पकड़ लिया। हमने कहा नहीं, ये नहीं हाथ से जाने देनी चाहिए। बड़े बंदे इधर आते हैं, जितने भी इधर पास पास रहते हैं ना, तो ज़्यादा वैसे मैं बुज़ुर्ग ही देख रही थी, तो आ रहे थे और आराम सुकून से उतार के तो अपने लेके जा रहे मज़े से। मैंने कहा क्या बात है। फिर हमें पहले हम लोग इतने रिलैक्स बैठे हुए थे, फिर हमने भी ज़रा नोटिस किया, फिर हमें पता चला अच्छा इधर अंजीर का दरख्त है। फिर हमने कहा चलो हम भी बैठे तो ऐसे ही हैं, चलो यही खा पी लें, मज़ा आ जाएगा। फिर उसके बाद हम लोग मार्केट चले गए, उधर से कुछ खाने पीने की चीज़ें ली और अपना जिस मकसद के लिए हॉस्पिटल आए थे वो काम किया और फिर हम घर चले गए। इधर तो हमारा काफ़ी टाइम लग गया था। ये पहुँचते पहुँचते किधर पहुँच गए। मैंने कह रही थी ज़रा नीचे नीचे ही रहें, पर वो देखें, आप भी देख सकते हैं वो किधर पहुँचे हुए हैं। लीज़ा अपने कामों में लगी हुई है।
کافی بڑا تھا. یہ ہے کہ مطلب نیچے نیچے ہی نا، نیچے نیچے آپ ایزیلی لے سکتے ہو. یہ ایسا درخت ہوتا ہے کہ ایسے نہیں ہوتا کہ اوپر اوپر ہوتا ہے، ایسے ہی ہوتا ہے نیچے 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 کی طرف. شکر ہے اللہ پاک کا کہ یہ چھوٹی سو گئی تھی. یہ بہت تنگ آ رہی تھی، مچھر بھی تھا نا، تو اس وجہ سے. ہمیشہ میں کہتی ہوں گھر سے کہ لے کے جانی ہے سپرے، پھر بھول جاتی ہوں، یاد نہیں رہتا. آئیڈیا نہیں تھا نا ہمیں کوئی کہ اس طرف جائیں گے کہ نہیں، لیکن ویسے ہم لوگ نیچے پارک جائیں یا کہیں بھی جائیں تو سپرے لازمی ہے، اس کے بغیر گزارا نہیں ہے. اور مچھر بھی صحیح پلا ہوا ہے، صحیح موٹا تگڑا مچھر. اور جی یہ دیکھیں ماشاء اللہ، یہ دیکھیں ہماری محنت. واہ میرے مولا کیا بات ہے. فریش فروٹ کا اپنا ہی مزہ ہے. یہ مجھے بتا رہے تھے، کہتے ہیں جو زیادہ پکی ہوئی ہے وہ نکال دیتے ہیں کیونکہ وہ باقی نہ خراب ہو جائے نا. یہ دیکھیں کچھ زیادہ ہی گلی ہوئی تھی نا، زیادہ پک گئی تھی. پھر ہم لوگ چلے گھر. کیا چلے میں آتی ہوں. یہ دیکھ اتنا مجھے پیارا ڈاگی لگا. مارکیٹ جا رہے تھے تو ادھر سے مجھے نظر آیا، میں نے کہا واو کتنا پیارا ہے. تھوڑی سی میں نے اس کی کلپ لی تھی. یہاں پہ چھوٹا موٹا سامان مل جاتا ہے ایزیلی، جو کچھ آپ کو چاہیے ہو. ہاسپٹل کے پاس ہی ہے. اس سائڈ پہ دوسری سائڈ پہ بھی ہے، لیکن ہم لوگ بیک سائڈ آئے ہوئے تھے تو پھر میں نے کہا چلو ادھر سے کچھ لے لیتے ہیں کھانے پینے کی چیزیں، کیونکہ ابھی ہمیں گھر جانے میں ٹائم تھا. تو جو کوئی ہمیں پاس ایزیلی لگا کہ ادھر سے مل جائے گی کوئی چیزیں، تو وہ پھر ہم نے ادھر سے لے لی. اتنی بڑی تو نہیں ہے مارکیٹ، مارکیٹ نہیں ویسے سے کہہ سکتے. چھوٹی موٹی چیزیں ویسے مل گئی تھی ہمیں جو ہمیں چاہیے تھی. ہاسپٹل جب ہم جاتے ہیں تو ہمیں اکثر کافی ٹائم لگ جاتا ہے، پھر ہم بچے بھی ساتھ لے کے جاتے ہیں. جب میری خود کی اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے، پہلے جو ہوتی تھی تو اتنا ٹائم نہیں تھا لگتا، لیکن اب جیسے جیسے ڈلیوری کا ٹائم پاس آ رہا ہے تو پھر اس حوالے سے کافی ٹیسٹ ہوتے ہیں، پھر چیک اپ کرنا ہوتا ہے. ہر چیز چھوٹی سے چھوٹی چیز کے ٹیسٹ ہوتے ہیں، بلڈ ٹیسٹ ہوتے ہیں، اور باقی بھی بہت کچھ ہوتا ہے. تو وہ میرا تو دماغ خراب ہونے لگتا ہے. پر یہ کہ فائدہ تو اپنا ہی ہے نا. اس وقت تو دماغ خراب لگتا ہے وہ، کیونکہ بچے بھی ساتھ ہوتے ہیں، پھر وہ بھی تنگ آ رہے ہوتے ہیں. پر یہ کہ اللہ کا شکر ہے میں نے ساتھ اندر نہیں لے کے جاتی، باہر یہ پھر رکھتے ہیں، تو پھر میرا جو کام ہوتا ہے وہ میں اندر سے کر آتی ہوں. ایسے بھی بچے الاؤ نہیں ہیں، الاؤ ہوں بھی تو میری کوشش ہوتی ہے میں نہ ہی لے کے جاؤں، لیکن اگر مجبوری ہو کہ گھر پہ نہ ہو تو پھر تو جانا پڑتا ہے نا، پھر تو لازمی ہے نا، پھر لے کے جانا پڑتا ہے. اوکے. جب بھی میں وائس اوور کرتی ہوں نا، یہ جو ماشاء اللہ سے بڑی بیٹی ہے اس کو بڑے کام یاد آتے ہیں. ادھر دیکھیں اتنا زیادہ سامان نہیں ہے، بس چھوٹا موٹا چھوٹی موٹی ہر چیز ہے، ہر چیز مل جاتی ہے. ویسے تو یہ آپ کو بھی پتہ ہے کہ ہم نے دوسری چیزیں لینی ہو تو بڑی مارکیٹ ہی جاتے ہیں. یہاں پہ تو بس اب کھانے پینے کی چیزیں لینی تھی تو میں نے کہا چلو ساتھ دیکھ لوں اور کیا کیا یہاں پہ مل جاتا ہے. تو کافی مہنگی تھی، کچھ نہ کچھ چھوٹا موٹا، کوئی چیزیں زیادہ سستی تھی اور کچھ زیادہ مہنگی تھی. یہ جنہوں نے پیٹ رکھے ہوں نا تو ان کا فوڈ ہے جو وہ کھاتے ہیں. اتنی ٹرائی کرتی ہوں کہ روز ڈیلی کا ولاگ بناؤں، لیکن سچ میں ٹائم ہی نہیں مل پاتا. چلیں خیر، یہ پھر ہم گھر آ گئے، ہم نے کھانا شانا کھایا اور چائے شائے پی، اور روسٹ پڑا تھا وہ ساتھ
دال چاول کے گرم کر لیا، سلاد بنا لی، اور پانے بھی تھے، جس کا دل کرے پانے کھا لے، جس کا دل کرے وہ کھا لے، چاول کھا لے، اور پھر ہم نے چائے پی، سواد آ گیا، شکر الحمدللہ۔ آئی ہوپ آپ کو میرا ولاگ اچھا لگا ہوگا، اگر اچھا لگے تو پلیز لائک شیئر اینڈ سبسکرائب، اور دعاؤں میں یاد رکھنا، اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھنا۔ اللہ حافظ۔ یہ بھی اٹھ گئی ہے۔